حضور کوئی ایسا شخص جو خود نماز میں شامل نہ ہو کیا امام کی غلطی پر اسے لقمہ دے سکتا ہے؟ نماز میں شامل نہ ہو جی، باہر کھڑا ہو جی، یا حضور کوئی مسجد میں داخل ہو رہے ہو، یا بعض عورتیں جو نہیں، ان کا کام نہیں ہے، جو نماز میں ہوں ان کا ہی کام ہے وہ لقمہ دیں. شیعوں میں رواج ہے کہ ان کا امام نہیں کوئی ہوتا، لڑکا کھڑا باہر سے تکبیریں کہہ رہا ہوتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، کیونکہ ان کا امام غائب ہے نا، اس لیے امام کوئی نہیں رکھتے، وہ باہر سے تکبیریں کہتا ہے، لیکن یہ جائز نہیں ہے. اور آپ کی نظم بھی ہے جی، وہاں فرمائیں، باہر کا دھن آتا جاتا، اصل خزانہ گھر میں ہے، ہر دھوپ میں جو مجھے سایہ دے وہ سچا سایہ گھر میں ہے. میری عمر کے ایک لمحے کو میں نے قید کیا ہے لفظوں میں، میری عمر کے ایک لمحے کو میں نے قید کیا ہے لفظوں میں، جو ہارا ہوں یا جیتا ہوں وہ سب سرمایہ گھر میں ہے، باہر کا دھن تو ننا منا ایک دیا میں، ایک سمندر اندھیارا، تو ننا منا ایک دیا میں، ایک سمندر اندھیارا، تو جلتے جلتے بجھنے لگا اور پھر بھی اندھیرا گھر میں ہے. دنیا میں کھپائے سال کئی، آخر میں کھلا احوال یہی وہ گھر کا ہو یا باہر کا، ہر دکھ کا مداوا گھر میں ہے، باہر کا دھن آتا جاتا، اصل خزانہ گھر میں ہے، ہر دھوپ میں جو مجھے سایہ دے وہ سچا سایہ گھر میں ہے. جزاکم اللہ. احوال نہیں ہے، احوال.